अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम नाज़रीन हज़रात, बच्चों के अच्छे और बामाना नाम रखना ये वालिदैन की ज़िम्मेदारियों में से एक ज़िम्मेदारी है, क्योंकि हदीसों के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तरगीब दिलाई है कि अपने बच्चों के अच्छे इस्लामिक और बामाना नाम रखो, क्योंकि नामों के असरात बच्चे की ज़िंदगी के ऊपर भी पड़ते हैं। इसलिए अपने बच्चों के अच्छे और इस्लामिक और बामाना नाम रखने चाहिए। तो मोहतरम नाज़रीन हज़रात, नामों के ताल्लुक़ से हमारे बहुत सारे भाई बहनों ने सवालात किए हैं, कमेंट किए हैं कि हमारे सवाल का जवाब दीजिए, हमारे नाम के माना बताइए। तो मैंने उनमें से 10 ऐसे सवाल लिए हैं जिनके मुझे जवाब देने हैं। तो चलिए मोहतरम नाज़रीन हज़रात, पहले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। तो पहला सवाल कुछ इस तरह है, अस्सलामु अलैकुम, मेरी बड़ी बेटी का नाम ज़ैनब है, प्लीज़ दूसरी लड़की के लिए कोई नाम सजेस्ट करें। तो मैं आपको 10 ऐसे नाम बताने जा रहा हूं जो मानी के एतबार से भी बच्ची के लिए बहुत अच्छे और ख़ूबसूरत नाम हैं। इसमें से आप कोई सा भी एक नाम रख लीजिए। पहला नाम राहत है, बड़े हा के साथ राहत। ये रोमन नाम है और राहत नाम के माना आते हैं सुकून क़ल्ब, खुशी, इत्मीनान, आराम व सुकून। ये सारे के सारे जो है ये राहत नाम के माना आते हैं। दूसरा नाम है हमना, बड़े हा के साथ हमना। इसके माना आते हैं छोटी बच्ची। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये एक सहाबिया का नाम है। अब जहाँ सहाबिया का नाम आए तो वहाँ माना की तरफ नज़र करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है, बस निस्बत ही काफ़ी होती है नाम रखने के लिए कि ये सहाबिया का नाम है। तीसरा नाम है तहूरा, तोय के साथ तहूरा। इसके माना आते हैं पाक, साफ़, पाक होना। चौथा नाम है युसरा, छोटे सीन के साथ युसरा। और आखिर में या है, या के ऊपर खड़ा ज़बर है, युसरा। ये कुरानी नाम है और इसके माना आते हैं आसानी, सहूलत। ऐसी आसानी जिसके बाद कभी कोई परेशानी ना हो, और मुराद इससे जन्नत है। कुरान करीम के अंदर ये लफ्ज़ जन्नत के लिए इस्तेमाल किया गया है। तो ये युसरा जो नाम है ये बहुत खूबसूरत नाम है। पांचवा नाम है मरियम। मरियम नाम के माना आते हैं पाक, साफ़, पाकीज़ा, पारसा। और ये नाम हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालिदा माजिदा का नाम है, मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। छठा नाम है बुशरा। इसके माना आते हैं खुशखबरी और मुसर्रत बख्श खबर। सातवां नाम है रज़ीना, जा के साथ रज़ीना। ये एक सहाबिया का नाम है और इसके माना आते हैं संजीदा, समझदार, अक्लमंद, होशियार। ये सारे के सारे जो है रज़ीना नाम के माना आते हैं। आठवां नाम है उमैमा, अलिफ के साथ उमैमा। ये भी एक सहाबिया का नाम है। नवा नाम है दानिया। इसके माना आते हैं करीब, नज़दीक, झुकने वाली। ये सब दानिया नाम के माना है। और 10वां नाम है अदीबा। तो ये भी रोमन नाम है और इसके माना आते हैं इल्म व अदब की माहिर, आला अखलाक की हामिल। ये सारे के सारे जो हैं ये अदीबा नाम के मानी में शुमार होते हैं। तो ये मैंने आपको 10 नाम बताए हैं जो लड़की के लिए बहुत अच्छे और ख़ूबसूरत नाम हैं। इनमें से जो नाम भी आपको पसंद हो वो मुंतखब करके आप अपनी बच्ची का नाम रख लीजिए। तो मोहतरम नाज़रीन हज़रात, चलिए अब बढ़ते हैं दूसरे सवाल की तरफ। दूसरा सवाल कुछ इस तरह से है, मौलाना साहब क्या अमरा नाम रख सकते हैं, ज़रूर बताना। अमरा नाम के माना आते हैं, अमरा आइन के साथ है और इसके माना आते हैं सर पर रखी जाने वाली पगड़ी, टोपी वगैरह। ये सारे के सारे जो है ये अमरा नाम के मानी में शुमार होते हैं। और दूसरे इस नाम के माना आते हैं हार के मोतियों के दरमियान का फासला। और तीसरे इस नाम के माना आते हैं मोतियों के हार बनाने वाली सुई। ये सारे के सारे अमरा नाम के माना में दाखिल हैं। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये एक सहाबिया का नाम है, तो इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है बच्ची का नाम रखने के लिए। अमरा बिनते रवाहा ये मशहूर सहाबिया हैं। तीसरा सवाल कुछ इस तरह से है, मौलाना साहब बच्ची के लिए कोई नाम बता दीजिए। अभी मैंने शुरू में 10 नाम बताए हैं
ان میں سے جو نام بھی آپ کو پسند ہو اسے منتخب کر کے اپنی بچی کے لیے رکھ لیجئے۔ چوتھا سوال کچھ اس طرح سے ہے کہ اقرا نام رکھنا کیسا ہے، ضرور بتانا۔ اقرا یہ عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی آتے ہیں پڑھ۔ عربی لغت کے اعتبار سے یہ لفظ اسم نہیں ہے، یعنی نام نہیں ہے، بلکہ فعل امر مذکر کا صیغہ ہے، جبکہ نام والا لفظ اسم ہونا چاہیے۔ اس لیے عربی قواعد کے اعتبار سے اقرا نام رکھنا بالکل بھی درست نہیں ہے۔ تو آپ اپنی بچی کا اقرا نام رکھنے کے بجائے صحابیات مکرمات رضی اللہ عنہن اجمعین کے ناموں میں سے کوئی ایک نام منتخب کر کے اپنی بچی کا نام رکھ لیجئے۔ پانچواں سوال کچھ اس طرح سے ہے کہ آسیہ نام رکھنا کیسا ہے، کیا یہ نام رکھ سکتے ہیں؟ دیکھیے، آسیہ نام کے معنی آتے ہیں مضبوط، عمارت، ستون، یہ سارے کے سارے آسیہ نام کے معنی آتے ہیں، اور اس کا جو صحیح تلفظ ہے وہ الف کے ساتھ ہے، عین کے ساتھ بالکل بھی نہیں ہے۔ اور آسیہ فرعون کی مؤمنہ بیوی کا نام تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے کی وجہ سے شہید کر دی گئی تھی۔ تو آسیہ نام رکھنا بہت مبارک ہے، بہت خوبصورت نام ہے، بچی کا آسیہ نام رکھا جا سکتا ہے۔ چھٹا سوال کچھ اس طرح سے ہے کہ میری ایک لڑکی کا نام امیمہ نور ہے، اس کے کیا معنی ہے؟ دیکھیے، امیمہ الف کے ساتھ یہ ایک صحابیہ کا نام ہے، اور نور کے معنی جو ہے روشنی کے آتے ہیں، روشنی، اجالا۔ تو امیمہ نور کر کے بچی کا نام رکھنا بالکل درست ہے، امیمہ نور کر کے بچی کا نام رکھا جا سکتا ہے۔ ساتواں سوال کچھ اس طرح سے ہے، السلام علیکم، انابیہ نام کے میننگ بتائیے پلیز۔ تو انابیہ جو لفظ ہے اس کا جو صحیح تلفظ ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے، سب سے پہلے الف ہے، نون ہے، الف ہے، با ہے، یا ہے، اور آخر میں ہا ساکن ہے، انابیہ، یہ اس کا صحیح تلفظ ہے۔ اور اس کے معنی آتے ہیں مشک، یا مشک کی طرح ایک خاص قسم کی خوشبو ہوتی ہے، اسے انابیہ کہتے ہیں۔ باہر کیف بچی کا انابیہ نام رکھنا درست ہے، بچی کا انابیہ نام رکھا جا سکتا ہے۔ آٹھواں سوال کچھ اس طرح سے ہے کہ عصمت نام کا مطلب بتائیے۔ عصمت کا معنی تو مجھے نہیں مل سکا، مگر عصمت عین کے نیچے زیر کے ساتھ اور لمبی تا کے ساتھ عصمت، اس کے معنی آتے ہیں پاک دامنی، پرہیزگاری اور بے گناہی، پارسائی۔ ان سارے معنی کے لحاظ سے بچی کا عصمت نام رکھا جا سکتا ہے۔ تو آپ اپنی بچی کا نام عصمت کے بجائے عصمت نام رکھ لیجئے عین کے ساتھ، تو یہ زیادہ اچھا ہے۔ نواں سوال کچھ اس طرح سے ہے کہ تسبیحہ نام کا مطلب بتائیے۔ تسبیحہ بڑے ہا کے ساتھ ہے، تسبیحہ، یہ اس کا صحیح تلفظ ہے، آپ اسکرین کے اوپر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اور تسبیحہ نام کے معنی آتے ہیں اللہ کی پاکی بیان کرنا، بڑائی بیان کرنا، تسبیح پڑھنا، یہ سارے کے سارے جو ہے تسبیحہ نام کے معنی آتے ہیں۔ تو ان سارے معنی کا لحاظ کرتے ہوئے بچی کا تسبیحہ نام رکھا جا سکتا ہے۔ تو محترم ناظرین حضرات، چلیے اب بڑھتے ہیں اپنے آخری سوال کی طرف۔ 10واں سوال کچھ اس طرح سے ہے کہ عمارہ نام کیسا ہے؟ تو عمارہ نام رکھنا بالکل درست ہے اور جائز ہے۔ عمارہ عین کے ساتھ ہے، اور اس کے معنی آتے ہیں وہ چیز کہ جس کے ذریعے مکان کو آباد کیا جائے، یا ہر وہ چیز جسے سر کے اوپر رکھا جائے، مثلا ٹوپی، عمامہ، پگڑی وغیرہ، یہ سارے کے سارے جو ہے یہ عمارہ نام کے معنی میں داخل ہوتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے، عمارہ یہ ایک صحابیہ کا نام ہے، تو اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے بچی کا نام رکھنے کے لیے۔ تو محترم ناظرین حضرات، یہ میں نے ابھی آپ کو 10 سوالوں کے جواب دیے ہیں، اس کے علاوہ بھی بہت سارے سوالات ہیں، انشاءاللہ ان کے بھی بہت جلد جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ ناموں کے تعلق سے یہ بات ہمیں بہت اچھی طرح یاد رکھنی چاہیے کہ جب بھی ہم اپنے بچوں کے نام رکھیں تو صحابہ، صحابیات یا انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ کے ناموں کے اوپر رکھیں، تاکہ ان ناموں کے اثرات ہمارے بچوں کی زندگیوں کے اوپر بھی پڑیں۔ ایسی آپ کو بہت ساری روایتیں مل جائیں گی کہ جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی سارے صحابہ اکرام کا نام بدلا، نام تبدیل فرمایا، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ اپنے بچوں کے اچھے اسلامک اور بامانہ نام رکھو، کیونکہ ناموں کے اثرات بچوں کی زندگی کے اوپر پڑتے ہیں۔ اور ایک حدیث میں ہے کہ کل قیامت کے دن لوگوں کو ان کے ناموں کے ذریعے اور ان کے والد کے ناموں کے ذریعے سے پکارا جائے گا، اس لیے اپنے بچوں کے اچھے نام رکھا کرو۔ مجھے امید ہے کہ آپ سبھی حضرات کو اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ فقط واللہ اعلم۔